یا حسن یا حسن یا حسن یا حسن یا حسن ہے حسن یا حسن عسکری یا حسن ہے حسن یا حسن عسکری یا حسن یا حسن بھیجیے بیٹے کو مولا تعودہ والمقصود جودہ سید المرسلین انیس الغربین الملک قبابتا حول یاسین محبوب رب المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین المکی المدنی الخرشی الحاشمی مولانا ابو القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتجبین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی محکم کتابہ المجید وہو اصدق الصادقین وقولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الدین عند اللہ الاسلام صلوات پڑھے اللہ محمد اذان محترم ابھی جب ہم باہر بیٹھے ہوئے تھے تو ایسی بات نکلی تھی کہ چپ تازیہ کی بھی ایک تاریخ ہے اس کے بعد ایک صاحب نے کہا کہ مولانا وہ تاریخ بھی بتا دیجئے گا تو اپنے موضوع کو شروع کرنے سے پہلے یہ تاریخ بھی بہت ضروری ہے کبھی کبھی لوگ نادانی کی وجہ سے عزاداری کا مذاق اڑا دیتے ہیں اور یاد رکھیے گا ہر شے میں مذاق صحیح ہے لیکن جناب سیدہ کے اس عزاداری پہ اسی کی وجہ سے تو ہم ہیں ورنہ ہماری آئیڈینٹیٹی کیا ہے ہماری پہچان حسین ہے یہ حسین کا ماتم ہے حسین کی مجلس ہے کہ آج کائنات ہمیں جانتی ہے کہ یہ حسین ہی ہے بعض لوگ مذاق میں کہتے ہیں یہ چپ تازیہ بولتا تازیہ یہ سب کیا ہے بھائی تاریخ پڑھا کرو نالج حاصل کرو جو چیز جانتے نہیں ہو خاموش رہو مولا کہتے ہیں جب تمہیں کسی چیز کا علم نہ ہو تو چپ رہنا بہتر ہے اس لیے کہ انسان جو ہے زبان کے پیچھے چھپا ہوا ہے انسان زبان کے پیچھے چھپا ہوا ہے جب وہ بولتا ہے تو پتہ چلتا ہے کتنے پانی میں ہے تو اذان محترم چپ تازیہ کی ایک تاریخ ہے ایران اور عراق میں آج بھی چہلم کے بعد عزاداری تقریباً ختم ہو جاتی ہے جو ہے نا کالے کپڑے تقریباً اتار دیے جاتے ہیں لیکن ایشیا میں ہندوستان پاکستان اور جہاں جہاں ہندوستانی اور پاکستانی ہیں دو مہینہ آٹھ دن پوری عزاداری ہوتی ہے اور ہوتی رہے گی جب یزید اپنے دربار میں نہ روک سکا ایک صلوات پڑھے پر محمد عزاداری کے پیچھے اودھ کی بہت بڑی تاریخ ہے لکھنؤ کی مثالی عزاداری ہوتی تھی وہاں پہ اور انشاءاللہ جب امام تشریف لائیں گے ساری دنیا میں عزاداری ہوگی کیونکہ وارث عزا ہمارا زندہ ہے رضان محترم اودھ میں سب سے پہلے شروعات کی بات کر رہا ہوں یعنی آج سے اگر دو تین سو سال پہلے آپ چلے جائیں گے تو عزاداری بارہ دن کی ہوتی تھی اس کے بعد جتنا لوگوں نے دبانا چاہا یہ بڑھتی رہی بیس دن کی ہوئی وہاں سے تیس دن کی ہوئی چہلم تک ہو گئی اور چہلم پہ بہت زبردست جلوس نکلتا تھا اودھ میں تاشا بھی ہوتا تھا علم برآمد ہوتے تھے نوحہ خانی ہوتی تھی سیزنا زنی ہوتی تھی یہ انگریزوں کی زمانے کی بات کر رہا ہوں
اور انگریزوں کو یہ برداشت نہیں تھا. وہ یہ کہتے تھے کہ ان کو کیا ہو جاتا ہے جب یہ حسین حسین کہتے ہیں, یہ اپنے ہوش میں نہیں رہتے. انہیں تب سمجھ میں نہیں آیا تھا تو آج انہیں کیا سمجھ میں آئے گا؟ کیا یہ ماتم کرتے ہیں اور اپنا بالکل ہوش میں نہیں رہتے؟ آج بھی اگر آپ حیدرآباد چلے جائیں, حیدرآباد دکن کی بات کر رہا ہوں, اتنی مجلسیں ہوتی ہیں, اتنی مجلسیں دورے کی مجلس کے نام سے ایک جگہ, یعنی صبح کی نماز کے فوراً بعد مجلسوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. ایک جگہ ختم ہوئی, دوسری جگہ, تیسری جگہ, چوتھی جگہ, دو دونوں ہے, دو دونوں ہے, دو دونوں ہے, پڑھتے پڑھتے لوگ نکلتے. دن بھر میں 150-150 مجلسیں ہوتی ہیں. پھر وہ بڑی مجلسیں الگ ہیں جس میں ذاکرین بلائے جاتے ہیں, خطابت ہوتی ہے, مجلس ہوتی ہے. میں دورے کی مجلسوں کی بات کر رہا ہوں. اور ہر گھر کا جو صاحب خانہ ہوتا ہے اس کا یہ طریقہ ہوتا ہے, وہ چاہے جتنا بھی بڑا نواب کیوں نہ ہو, وہ اپنے دروازے پہ کھڑا رہتا ہے, ایک ایک آنے والے کا استقبال کرتا ہے, جب جانے لگتے تو پیروں کو چھوتا ہے, پیروں کو چھوتا ہے کہ بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ میرے گھر تشریف لائے تھے عزاداری کے لیے. یاد رکھیے, عزاداری جھکنا سکھاتی ہے, اکڑنا نہیں سکھاتی. اکڑا مردہ کرتے ہیں, زندہ نہیں اکڑتے. ایک صلوات پڑھے بر محمد و رضان محترم. بعض لوگ کیا اکڑنا بھی شروع کر دیتے, ارے ہمارے یہاں کی مجلس 100 سال پرانی ہے, 50 سال پرانی ہے, یہ ٹائمنگ نہیں بدل سکتی. یار کر رہا ہوں میں, یہ رواج نہیں بدل سکتا. نہیں, سیدہ خلوص کو دیکھتی ہے. ایک غریب کیا اگر خلوص ہے, امیر کیا خلوص نہیں ہے, سیدہ پہلے وہاں جاتی ہے. رضان محترم, آزاداری ہماری جان ہے, ہماری روح ہے. تو یہ جو یہ جلوس جو نکلا کرتے تھے اودھ میں, تب چہلم تک, یعنی انگریزوں کے زمانے میں چہلم تک آزاداری ہوتی تھی, اس کے بعد شوق ختم ہو جاتا تھا. اب انگریزوں نے کیا کیا, اس کو کیسے روکا جائے, کیونکہ تاریخ سامنے ہے. جہاں روکنا چاہا 5-10 دن اور بڑھ گئے, جہاں روکنا چاہا 5-10 دن. کسی بھی آج بھی, آج بھی جس نے جب بھی کسی رسم پہ اعتراض کیا وہ اور زیادہ ہو گیا. تو عزان محترم, عزاداری سے نہ الجھیں. بڑے بڑے حکمراں اپنے قبروں کے جہنم میں پہنچ گئے. عزاداری کل بھی قائم تھی, آج بھی قائم ہے, کل بھی ہوگی, اس لیے کہ اس کا قائم زندہ ہے. صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. یہ چپ تازیہ کب سے چلا؟ اسی زمانے میں کسی نے ایک جنرل کی بیوی کو قتل کر دیا کانپور میں. اس کا نام احمد علی تھا, یا نواب احمد علی جو لکھنؤ کے تھے. یہ بڑے شان سے جلوس نکالتے تھے اور وہ انگریزوں سے کبھی دبے نہیں. کہا یہ اچھا موقع ہے, احمد علی نام تھا, ان کو اٹھا دو. حالانکہ یہ بے گناہ تھے, انہیں پتہ بھی نہیں تھا, تو لکھنؤ میں تھے. قتل کانپور میں ہوا تھا اور چہلم کے 4-5 دن باقی رہ گئے تھے. تو نواب صاحب نے کہا کہ مجھے پھانسی لٹکانا چاہتے ہو تو اتنی مہربانی کرو کہ چہلم کا جلوس نکال لوں, پھر لٹکا دینا. کہا نہیں, اگر ان کو مار ڈالا گیا تو یہی جلوس نکالتے تھے, چہلم کا جلوس بند ہو جائے گا. انہیں قید کر دیا گیا. کورٹ میں کیس چلا اور زیادہ دن نہیں چلا, 2 دن میں تاریخ دے دی گئی کہ انہیں پھانسی دے دی جائے. نواب احمد علی کو پھانسی کی سزا مل گئی. اب پھانسی پہ چڑھانے والے تھے, جس دن چڑھانے والے تھے وہ جس نے قتل کیا تھا, سیدہ کا انتظام ہوتا ہے, اس کی غیرت نے اس کو للکارا, تیری وجہ سے ایک عزادار امام حسین پھانسی پہ چڑھ جائے گا, جو بانی ہے جلوس کا, لہذا تو جا. اس کے اندر کی آواز ابھری. نتیجہ یہ ہوا, وہ کورٹ میں پہنچا, اس نے اپنا جرم قبول کر لیا. اب جب کورٹ میں مجرم آ کے اپنا جرم قبول کرتا ہے
تو پھر ظاہر سی بات ہے کورٹ کو ماننا پڑتا ہے. تو نواب صاحب کو رہا کر دیا گیا. جب نواب صاحب کو رہا کیا گیا تو نواب صاحب نے کہا کہ اب ایک دن اور رہ گیا جلوس کے لیے, میں اتنا بڑا انتظام کہاں کر سکتا ہوں. تو لوگوں نے کہا کہ ایسا کریں آپ, چونکہ جلوس آپ کے پاس اتنا انتظام نہیں ہے, نہیں نکال سکتے, تو چپ تعزیے کے نام سے 8 ربیع الاول کو آج کی تاریخ, اس دن نکال لینا. کیا پرمیشن لینی پڑی گی انگریزوں سے؟ انگریزوں کے پاس پہنچے کہ جلوس نکالنے کا اب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. نکلے گا تو جلوس اس شان سے نہیں نکل پائے گا, لہٰذا اس شان کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں یہ تاریخ دے دو. 40 دن کی عزاداری تھی. دیکھیے جہاں روکنے کی کوشش کی گئی کیا ٹھیک ہے تو وہ اجازت ہے, لیکن اس میں نوحے نہیں ہوں گے, صرف خاموش مارچنگ ہوگی, چپ تازیہ. تازیہ بھی اٹھے گا, علم بھی اٹھے گا, لیکن خاموشی کے ساتھ. اور وہ ایسا جلوس نکلا, لوگ کہتے تھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میت میں لوگ چل رہے ہیں. اب یہ ہوا, دوسرا سال آیا کہ ٹھیک ہے ہم ماتم نہیں کریں گے, نوحے کی اجازت دے دیجیے. کیا بات. اب انگریزوں نے تو یہ سوچ کے اجازت دے دی کہ چیلم کا جلوس ختم ہو گیا, لیکن جس کو سیدہ باقی رکھنا چاہے. اب یہ ہوا کہ آج کی تاریخ میں جلوس نکلنا شروع ہوا. جب لکھنؤ سے یہ سلسلہ شروع ہوا تو کانپور والوں نے اپنا کہا کہ چلو ہم بھی نکالیں گے, مراد آباد والوں نے کہا ہم بھی نکالیں گے, میرٹھ والوں نے کہا ہم بھی نکالیں گے, الہ آباد. دیکھیے میں تاریخ بیان کر رہا ہوں, ہسٹری بیان کر رہا ہوں. پھر الہ آباد سے چلا, جب الہ آباد سے چلا تو پھر رائے پور والوں نے نکالا, مدراس والوں نے نکالا, بنگلور والوں نے نکالا, پھر یہ سلسلہ ہوتے ہوتے گجرات اور ہر جگہ پہنچا. پھر لوگوں نے کہا کہ ہم تو ہندوستان سے تعلق رکھتے ہیں, اگر ہم باہر ہے لندن میں ہے امریکہ میں ہے ہم بھی نکالیں گے. تو عزاداری جس نے بھی جب بھی روکنا چاہا, سیدہ نے اسے بڑھا کے دکھایا, بتلا دیا کہ کوئی روک نہیں سکتا جس کے پیچھے زینب کا ہاتھ ہو. تو یہ چپ تازی کی تاریخ تھی. ایک سلوات پڑھے اور محمد والا. تو ہماری گفتگو شروع ہوئی تھی, اللہ کہتا ہے یقیناً میری نگاہ میں اگر کوئی مذہب ہے تو وہ اسلام ہے. اسلام مذہب ہے, مہذب بناتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں اپنے آپ کو انٹلیکچوئل سمجھتے ہیں, یہ بھی بہت بڑی بیماری ہے. دیکھیے جو ہوتا ہے وہ سمجھتا نہیں ہے, جو نہیں ہوتا وہ سمجھتا ہے. کیا یہ اسلام بھی عجیب چیز ہے, ہر بات پہ ٹوکتا ہے, یہ کیا کھا رہے ہو, کہیں حرام تو نہیں کچھ پیا, کیا پی رہے ہو, کسی سے بات کر رہے ہیں, کس سے بات کر رہے ہو, کیوں بات کر رہے ہو. عجیب مذہب ہے, رات کو سونے نہیں دیتا, صبح اٹھو نماز کے لیے, کھانے نہیں دیتا, سونے نہیں دیتا, پینے نہیں دیتا, کسی سے بات کرنے نہیں دیتا. اسلام ہر جگہ ٹوکتا ہے. میں نے کہا اچھا سرکار ایک بات بتا دیجیے, آپ کے یہاں بچہ پیدا ہوا, بچہ روتا رہتا ہے, آپ ٹوکتے, ہر وقت روتا ہے, ہنستا کیوں نہیں, ہنستا رہتا ہے, پاگل ہو گیا کیا, ہر وقت ہنستا رہتا ہے, رات میں سوتا نہیں تو ٹوک رہے ہیں, کیوں نہیں سوتا, زیادہ سوتا ہے اتنا کیوں سوتا ہے, کھاتا نہیں پیتا نہیں تو کیوں نہیں کھاتا پیتا, زیادہ کھاتا ہے تب آپ ٹوکتے ہو. کیسے ماں باپ ہو آپ, کھانے دیجئے جو کھاتا ہے. رات کو بیٹا دیر سے کہاں گئے تھے, کس سے مل رہے تھے, کون سی سرکل ہے تمہاری, جانے دیجئے جا جاتا ہے, کھانے دیجئے جو کھاتا ہے, نہیں آتا ہے نہ آنے دیجئے, آ جاتا ہے تو آنے. کیا کیسے نہیں ٹوکیں گے, ہم نے پیدا کیا ہے. میں نے کہا واہ, ایک بچے کو آپ پیدا کر کے اتنے بڑے ذمہ دار بن گئے, زندگی کے ہر لمحے ٹوک سکتے. اسلام نے تو ساری کائنات, اللہ نے تو ساری کائنات کو پیدا کیا ہے, وہ نہیں ٹوکے گا تو کون ٹوکے گا. ایک صلوات پڑھے بر محمد وآل یہ جو ٹوکنا ہے نا وہ ہمارے لیے اسلام اخلاق کا نام ہے. دیکھیے ایک جملہ میں اکثر و بیشتر کہا کرتا ہوں, راجپوت کا بیٹا راجپوت ہو سکتا ہے, ایک کافر کا بیٹا کافر ہو سکتا ہے, عیسائی کا بیٹا عیسائی ہو سکتا ہے,
یہودی کا بیٹا یہودی ہو سکتا ہے لیکن مسلمان کا بیٹا مسلمان اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ عمل کر کے نہ دکھائے. جیسے ڈرائیور کے بیٹے کو آپ ڈرائیور نہیں کہہ سکتے, ڈاکٹر کے بیٹے کو ڈاکٹر نہیں کہہ سکتے, وکیل کے بیٹے کو وکیل نہیں کہہ سکتے جب تک کہ اسے وہی پریکٹس کرتا ہوا نہ دیکھے. اسی طریقے سے اسلام, اسلام عمل کا نام ہے, عمل بھی ہو عقیدہ بھی ہو. عقیدہ نہیں عمل ہے تو بیکار, عقیدہ ہے عمل نہیں فار گرانٹیڈ لے لیا, ہماری تو جنت ہے ہی. ارے ایسے کیا بتائیں, اللہ توفیق دے. میں نے ایک جوان سے کہا بھیا نماز کا وقت ہے چلو, کہہ رہا ہمارے لیے امام حسین سجدے کر کے چلے گئے. یہ نیا عقیدہ بتائیے, ایسا ہوتا تو واجب کیوں قرار دی جاتی نماز. تو اذان محترم عمل اور عقیدے کے میل کو اسلام کہتے ہیں اور اسی کو مومن کہتے ہیں. تو یاد رکھیے گا, اللہ ساری چیزیں برداشت کر سکتا ہے, حقوق الناس کبھی برداشت نہیں کرتا. میں اس طرف آؤں گا, لیکن اخلاق کی بات چل رہی تھی نا. رسول اللہ نے جب اسلام کو پھیلانا شروع کیا تو کافروں نے کیمپین کیا کوئی ان سے نہ ملے, ارے وہ صحیح نہیں ہے جادو کر دیتے ہیں, ان کی باتیں نہ سننا ان کے جادو میں آ جاؤ گے, وہ جادوگر ہیں, اس طرح کی باتیں. جب کسی کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی ہے نا الٹی سیدھی باتیں پھیلاتا ہے. کہتے ہیں نا شیعہ کے یہاں پانی نہ پینا تھوک کے دیتے ہیں تھوک کے دیتے. بھائی تمہیں کیسے پتا چلا کہ تھوک کے دیتے؟ ہمارے ایک دوست جو ہے بڑی اچھی بات انہوں نے کہی, ان کا ایک انٹرویو لیا جا رہا تھا, اس نے کہا کہ بھائی یہ مانا جاتا ہے کہ آپ لوگ پانی تھوک کے دیتے ہو, تو انہوں نے کہا آپ کو کیسے پتا چلا تھوک کے دیتے؟ کہ آپ سامنے جو ہے نا شربت رکھا ہوا تھا اورنج کا, کہ یہ اورنج جوس ہے. کہا ہاں, آپ کو کیسے پتا چلا اورنج جوس ہے؟ کیسے پہلے پیا ہوا تھا؟ کیسے پہلے کیا انہوں نے تھوک کا پانی پیا تھا؟ سلوات پڑھے پر محمد. دوسرا سوال عجیب و غریب کیا گیا, ہم نے سنا ہے کہ آپ صحابہ کو نہیں مانتے. انہوں نے ہندی سے فائدہ اٹھایا, کہا کس نے کہا ہم صحابہ کو نہیں مانتے, ہم تو صحابہ کو بہت مانتے, ہو تو ہر میدان میں بھاگ لیتے تھے. ایک سلوات پڑھے پر محمد. رسول اللہ کے خلاف کیمپیننگ چل رہی تھی, ان کی باتیں نہ سننا, لوگ ڈرنے لگے تھے, ڈرنے لگے تھے. یہاں تک کہ ایسی افواہیں پھیل گئی تھی کہ لوگ ان کے نام سے بھی گھبرانے لگے تھے. ایک بڑھیا نے سوچا کہ جب مدینے میں ایسا جادوگر ہے تو میں مدینے میں کیوں رہوں, مدینے کے آس پاس چھوٹے چھوٹے گاؤں دیہات جو ہوتے ہیں ولیجز, میں اس میں شفٹ ہو جاتی ہوں. اس نے اپنا سامان پیک کیا, ایک گٹری بن گئی, اٹھا نہیں سکتی تھی, بڑے مشکل سے گھر سے باہر لے کے آئی, اٹھا نہیں پا رہی تھی. اتنے میں دیکھا کہ خوبصورت نوجوان سامنے سے آ رہا ہے, کہ میں ہیلپ کر دوں؟ کہا کہ ہاں اگر آپ ہیلپ کر سکتے ہیں تو کر دیجئے. اور نوجوان نے اٹھایا, اٹھانے کے بعد کہا اتنی وزنی ہے کہ آپ اس کو نہیں اٹھا پائیں گی, کیوں نہ میں آپ کی منزل تک پہنچا دوں. دیکھا کافی دور تک چلنا پڑے گا, 7-8 کلومیٹر چلنے کے بعد گاؤں آتا ہے. کہا میں پہنچا دوں گا. اپنے سر پہ لیے گٹری کو وہ نوجوان چلتا رہا. جب وہ گاؤں آ گیا کہا کہ یہ لیجیے آپ کی گٹری. بڑھیا نے کہا میں مجھے لگتا ہے کہ میں نے غلطی کی مدینہ چھوڑ کے. کہا کیوں, کیا غلطی ہو گئی؟ کہا میں جادوگر کے ڈر سے آ گئی, لیکن جہاں تم جیسے پیارے نوجوان بھی تو ہوتے ہیں. کیا نام ہے تمہارا؟ کہا میں وہی ہوں جس کے ڈر سے تو آ گئی. کہا میرا نام محمد عربی ہے. کہا اگر تم ہی جادوگر ہو تو تمہارا جادو مجھ پہ چل گیا, کلمہ پڑھا دو. سلوات پڑھے پر محمد و آل محمد یا رسول اللہ. اسلام اخلاق کا نام ہے, کردار کا نام ہے,
اور اسلام نے جس طریقے سے سب کا خیال رکھا، پڑوسیوں کا خیال، ان کے فیلنگز کا خیال، اسلام کیا کہتا ہے؟ اگر تم نماز شب کے بھی پابند ہو لیکن تمہارا پڑوسی بھوکا سو جائے تو تمہارے لیے نیند صحیح نہیں ہے، اسے اسلام کہتے ہیں، اسے اسلام کہتے ہیں۔ بہت حکم ہے۔ دیکھیں ہماری حالت آج کیا ہے، کسی نے شادی میں غلطی سے نہ بلایا، میں جان بوجھ کی بات نہیں کر رہا ہوں، شادی میں آدمی بڑا بزی رہتا ہے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قریبی دوست کو بھی بلانا بھول جاتا ہے، اب ساری زندگی اس سے بات نہیں کریں گے، بائیکاٹ۔ اپنے بیٹے کی شادی میں نہیں بلایا، کیسا دوست ہے، اس نے آ کے معافی بھی مانگی، بھیا معاف کر دو، ذہن سے نکال، اچھا ہم کو ذہن سے بھی نکال دیا تھا، یہ دوسری خطا تمہاری۔ یہ اسلام نہیں ہے، یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام معاف کرنے کا نام ہے، اسلام معاف کرنے کا نام ہے، اسلام دل میں کدورت رکھنے کا نام نہیں ہے، بغاوت کا نام اسلام نہیں ہے، کردار کو ابھارنے کا نام اسلام ہے۔ اس کے لیے انسان جتنا جھکتا ہے لوگوں کے سامنے، اللہ کی نگاہ میں اتنا اٹھتا ہے۔ خدا کے یہاں دولت معیار بلندی نہیں ہے، حکومت معیار بلندی نہیں ہے، ثروت معیار بلندی نہیں ہے، جوانی معیار بلندی نہیں ہے، طاقت معیار بلندی نہیں ہے، کردار معیار بلندی ہے۔ جس کا کردار جتنا اونچا اس کا ایمان اتنا بڑا۔ تو اذان محترم، ایسے حالات گزرے ہیں۔ ایک عارف کے پاس ایک شخص پہنچا، کہا آپ کا بڑا نام سنا، میں آپ کے پاس آیا ہوں، کیا ہے؟ مجھے کینسر ہو گیا، اللہ نے مجھے بہت دولت دی ہے لیکن کینسر ہے، ڈاکٹرز نے کہہ دیا کہ میں مر جاؤں گا دو چار مہینے میں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ کہا تو کہاں کا رہنے والا ہے؟ کہا فلاں شہر کا۔ کہا اسی شہر کا یا کسی دیہات سے آیا تھا؟ کہا نہیں کسی دیہات سے آیا تھا۔ کہ آج اس دیہات میں تیرے کون کون رہتے؟ کہا پورا خاندان رہتا ہے وہاں پہ، میرے چچا ہے، پھپھیاں ہیں، ماموں وغیرہ ہے، میں شہر میں آیا ترقی کیا۔ کہا کبھی تو نے پلٹ کے دیہات کو دیکھا؟ کہا نہیں کبھی نہیں۔ کسی رشتہ دار سے تعلق رکھا؟ کہا نہیں۔ کہا اسی لیے تو تجھے کینسر آ گیا۔ اس عارف نے کہا دو چیزیں حرکت میں رہنا ضروری ہے، ایک خون، ایک دولت۔ یہ دولت جمع ہو جائے تو اخلاق کا کینسر ہو جاتا ہے، خون جمع ہو جائے تو بلڈ کینسر ہو جاتا ہے۔ ایک صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد۔ کہا تو ایک کام کر، دیہات چلا جا ایک مہینے کے لیے۔ عارف کہتا ہے میں گارنٹی لیتا ہوں، میں تیرے لیے دعا کروں گا، اللہ میری دعا قبول کرتا ہے، ایک مہینے کے لیے تو دیہات چلا جا، کسی غریب کو گائے لے کے دے دینا، کسی کو زمین خرید کے دے دینا، کسی کا مکان بنوا دینا، تیرے پاس تو بہت دولت ہے۔ کہا ہاں بہت دولت ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کیسے خرچ کروں۔ کہا جا۔ اب یہ کہتا ہے میں چلا گیا گاؤں، مجھے اتنا اچھا لگا جب میں لوگوں کے ساتھ بھلائی کر رہا تھا، اتنی خوشی مجھے دولت کما کے نہیں ہو رہی تھی، جہاں دولت بٹا کے میں بانٹ کے خوش ہو رہا تھا، لوگ مجھے دعائیں دے رہے تھے، بوڑھی بوڑھی عورتیں جن کا کوئی نہیں تھا ان کے لیے میں نے پینشن کر دیا، بچے جو اسکول کی فیس نہیں بھر سکتے تھے میں نے ان کے سالانہ فیس بھر دیے، غریب لڑکیوں کی شادیاں کرا دی، ایک زمین لے لی اور اس کو وقف کر دیا، لوگوں کے لیے وہ ذریعہ معاش بنا دیا، ہمارے چچا غریب تھے ان کی مدد کر دی، ماموں غریب تھے ان کی مدد کر دی۔ واپس آیا ایک مہینے کے بعد، آنے کے بعد کہتا ہے میں گیا ڈاکٹر کے پاس، جب چیک کیا تو کینسر نہیں تھا۔ ہزار محترم، لوگوں کی دعا لو، ایسی کوئی بیماری نہیں ہے جو دور نہیں ہو سکے، کیونکہ اللہ کے ہاتھ میں ہے شفا، وہ دینے والا ہے۔ ایک صلوات پڑھے پر محمد والا۔ آغائے جواد تبریزی خمینی صاحب کے استاد رہے ہیں، آپ سوچیں جن کے شاگرد خمینی صاحب جیسے بن سکتے ہوں، استاد کا مرتبہ کیا تھا؟ عالم ہی نہیں عارف بھی تھے، عالم ہونا اور بات ہے، عارف ہونا اور بات ہے۔ عارف وہ ہے جس کی نگاہوں کے سامنے پردے ہٹ جاتے ہیں، جیسے آغائے بہجت عارف تھے، لوگ استخارے کے لیے پہنچتے تھے، سرکار استخارہ دکھانا ہے، ابھی نیت بتایا نہیں ہے، استخارہ دیکھ کے بول دیتے تیری نیت یہ تھی، یہ کرے گا تو ایسے ہوگا، یہ کرے گا تو ایسے ہوگا، یہ عارف ہوا کرتے ہیں۔ تو آغائے جواد تبریزی کے پاس وہ علوم تھے، وہ کرامتیں تھیں،
اور آغا جواد تبریزی نے ایک عجب جملہ کہا ہے آپ کے لیے تحفہ ہوگا. کہتے ہیں اگر عارف بننا چاہتے ہو تو صبح کی نماز اول وقت پڑھو, تعجب نہیں کہ تمہاری نگاہوں کے سامنے پردے ہٹتے چلے جائیں گے. تو آغا جواد تبریزی اپنے استاد کے پاس گئے, کہنے لگے 4 سال سے مشقت کر رہا ہوں, کوئی مستحب مجھ سے چھوٹتا نہیں, حرام مجھ سے ہوتا نہیں, سنت مجھ سے چھوٹتا نہیں, واجب مجھ سے چھوٹتا نہیں, 4 سال ہو گئے پھر بھی پردے نہیں ہٹتے. ان کے استاد نے کہا تمہارے کوئی رشتہ دار تم سے ناراض ہیں؟ دیکھیے بہت بڑی چیز ہے, ہم پرواہ نہیں کرتے ان چیزوں کی, لیکن اس کی اہمیت ہے. کہا کہ ہاں میں اپنے چچا سے بات نہیں کرتا. کہا کیوں بات نہیں کرتے چچا سے, وہ تو تمہارے بزرگ ہیں. کہ میرے ابا بات نہیں کرتے تھے. کہ ابا کا ان کا جھگڑا تھا, تمہارا تو جھگڑا نہیں تھا, تم عالم دین ہو, ہو سکتا ہے ان کی غلطی ہو اس میں. کہا جاؤ ان کو منا لو, تمہارے آنکھوں سے پردے اٹھ جائیں گے. کہا میں کیسے مناؤں, 4 سال سے میں نے سلام تک نہیں کیا. کہا یہ تمہارا لک آؤٹ ہے, جیسے چاہو انہیں منا لینا. یہ کہتے ہیں میں مسجد میں گیا, میرے چچا ابھی مسجد سے نکل رہے تھے, میں نے جلدی سے آگے بڑھ کے, کیونکہ ہمت نہیں ہو سکی آگے بڑھ کے سلام کرے. سلام کریں گے تو اچھا آج سلام یاد آیا, 4 سال کے بعد ہم یاد آئے, ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں. انہوں نے کیا کہ آگے بڑھ کے جوتے سیدھے کر دیے. چچا نے جوتے پہن لیے, تعجب سے دیکھا, چلے گئے. دوسرے دن پھر جوتے سیدھے کیے, چھوٹی سی خدمت دیکھیے. تیسرے دن پھر جوتے سیدھے کیے. چوتھے دن چچا نے گلے لگا لیا, کیا کر رہا ہے بیٹا تو؟ کہا مجھے معاف کر دو, میں نے 4 سال سے آپ کو سلام نہیں کیا تھا. کہا بیٹا میں نے معاف کیا, میرے خدا نے معاف کیا, ایک احسان کر دے گا. کہا کیا؟ تیرا باپ میرا بڑا بھائی ہے, مجھے جانے حیا آتی ہے, مجھے لے جانا ان سے, مجھے معافی دلوا دینا. یہ کہتے میں لے کے گیا, والد سے ان کی ملاقات کرا دی, تصفیہ ہو گیا. دوسرے دن سے میرے آنکھوں کے سامنے سے پردے ہٹتے چلے گئے. میں جس کو دیکھتا پتا چل جاتا کہ اس کے دل میں بات کیا ہے, اس کے دماغ میں بات کیا چل رہی ہے, وہ کس نیت سے آیا ہے, اس کا کردار کیسا ہے. تو سوچے غلامان اہل بیت کا یہ درجہ ہو تو جن کے غلام ہیں آقاؤں کا درجہ کیا ہوگا. صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. تھوڑا تھوڑا سا آگے بڑھ جائیے گا, پیچھے سے ہمیں مسلسل لوگ ہیں. ایک اور صلوات پڑھے بر محمد و آل ماشاء اللہ. آپ حضرات بہت اچھے ڈھنگ سے سنتے ہیں اور ہمیں بھی اچھا لگتا ہے کپاس واڑی میں مجلس پڑھتے ہوئے. مولا آپ حضرات کے اس جذبہ ایمان کو صدا روشن رکھے, بجھنے نہ دے. فضان محترم, حقوق الناس اگر ہم پہ ہیں تو اللہ معاف نہیں کرے گا. ہمارے گناہ معاف کر سکتا ہے خدا, اور اہل بیت نے وعدہ کیا ہم معاف کرا دیں گے, لیکن حقوق الناس نہیں. آغا بہجت سے کسی نے سوال کیا, آغا اگر ہم گناہگار ہیں اہل بیت تو معاف کرا دیں گے. کہ معاف کریں گے لیکن جب تم جاؤ گے ان تک, تو اگر حقوق الناس تم پہ باقی ہے تو ملائکہ وہیں روک دیں گے, ابھی رک جاؤ, ابھی وہاں تک پہنچنے ہی نہیں دیں گے. مولانا نے بھی کیا کہا, برزخ کا انتظام خود کر کے آنا, آخرت میں ہم ہیں. یہ مطلب کیا ہے حقوق الناس؟ رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ, بھائیوں سے اچھا برتاؤ, بہنوں سے اچھا برتاؤ. ایسا نہیں کہ بہن کا حق کھا گئے, یتیموں کا حق کھا گئے. یہ دنیا 2 دن کی ہے بھائیوں. یہ مجلس حسین کیریکٹر بلڈنگ کا نام ہے. یہاں سے جب اٹھو تو چینج محسوس کرو. اگر ہم میں چینج نہیں آتا ہے تو پھر یہ ہمارے گناہ ہیں. معافی مانگو سیدہ سے کہ شہزادی ہمیں معاف کر دے, شہزادی معاف کرے گی. اور یاد کر کر کے حقوق الناس کو پورا کریں. کسی کا قرضہ ہے ادا کریں. قرضہ لیتے ہوئے ایک صاحب نے, ہمارے ہی شہر کی بات ہے, ہمارے ایک عزیز تھے, انہوں نے وہاں کے مولانا سے کہا, مولانا دیکھیے یہ اتنا پیسہ ہے اس کے پاس, میں کہتا ہوں قرضے ہنسنا دے دو, یہ دیتا ہی نہیں ہے. تو اس نے کہا کہ مولانا اس کی عادت میں جانتا ہوں, یہ واپس نہیں کرتا.
یہ جو قرض ہنسنا کہہ رہا ہے یہ لے کے ہنستا رہے گا ہم دے کے روتے رہیں گے. ایک صلوات پڑھے پر محمد. اگر کوئی قرض ہنسنا دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہ سمجھیے کہ آپ کو اسے واپس نہیں کرنا ہے. یہ اس کی ہیومینٹی ہے کہ اس نے لفظ ہنسنا استعمال کیا ہے تاکہ تم پہ پریشر نہ ڈالے. یہ اس کا ایمان کا درجہ ہے اور تمہیں واپس ضرور کرنا ہے. غزار محترم شیخ بہائی, کس نے نہیں سنا ہے نام ان کا, بہت مشہور واقعہ ہے. شیخ بہائی اپنے ساتھیوں کے ساتھ, یعنی سب کے سب علماء تھے, بعض روایت میں چھ تھے بعض روایت میں چار تھے, مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا, اپنے ساتھیوں کے ساتھ عید کے دن قبرستان پہنچے. کہ چلو قبرستان جاتے ہیں, مردگان کی زیارت بہت مرتبہ رکھتی ہے, اور عید میں بچے اپنے بزرگوں سے ملنے جاتے ہیں, لہذا وہ بزرگ جو سوئے ہوئے ہیں قبروں میں ان سے ملنا بھی ضروری ہے. دیکھیے تھنکنگ کیسے ہوتی ہے علماء کی. علماء پہ اعتراض کرنا بہت آسان ہے, علماء کو سمجھو. شیخ بہائی کہتے چلو ہم چلتے ہیں. چلے ایک قبر کے پاس پہنچے, وہاں فاتحہ پڑھ رہے تھے, برابر میں ایک بوسیدہ قبر تھی. کہا کہ حالانکہ نئی قبر تھی, دب گئی تھی. تو کسی نے کہا, ان کے ساتھیوں میں ایک مسکرہ بھی تھا, نے کہا عید کا دن ہے کیا مٹھائی نہیں کھلاؤ گے؟ اندر سے آواز آئی اگلے جمعرات کو چلے آنا. کہا ہم گئے, یہ اندر سے آواز آئی ہے. اب یہ ہوا سب پریشان ہو گئے, تم نے سنا؟ ہاں میں نے بھی سنا. تم نے سنا؟ ہاں. کہا میں سوچ رہا تھا شاید میرے کان میں نہیں آئی, تو آواز قبر سے ہے. کہا اگلے جمعہ شب جمعہ آ جانا, ہم تمہیں مٹھائی کھلائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سب مرنے والے ہیں. نوٹس آ گئی. سچ بتائیے اگر ایسی نوٹس مل جائے کسی کو, وہ ہفتہ بھر کیسے گزرے گا؟ یا تو امام باڑے میں نظر آئے گا یا مسجد میں نظر آئے گا. اب یہی ہوا, عبادت عبادت عبادت, سب مصروف عبادت ہو گئے. وصیتیں بھی کر دی, اپنی بیویوں کو دے دیا کہ دیکھو ہمارا بھروسہ نہیں ہے. اب شب جمعہ آ گئی, سب آپس میں ملے, کیا خیال ہے چلیں؟ کہ چلو بلایا تو گیا ہے. دیکھیے علی والے ڈرا نہیں کرتے. کہ چلو چلتے ہیں, سب مل کے چلے قبرستان. اسی بوسیدہ قبر کے پاس, ذرا دیر ہو گئی تھی پہنچنے کے لیے. سلام علیکم, اندر سے آواز آئی, علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کب سے انتظار کروایا تم نے, میں سوچ رہا تھا شاید تم لوگ آؤ گے نہیں. یہ کہا اور ایک زمین ایسے ہٹی جیسے سلائڈنگ وال ہو. دیکھا کہ بہترین خوبصورت راستہ اندر اتر رہا ہے جس میں سے خوشبو آ رہی ہے. کہا چلو اندر. کہا تم چلو, تم چلو. اندر سے آواز آئی, گھبرانا نہیں, تم مہمان ہو. کہا چلو اچھا اترتے. اترے, اپنے آپ کو ایک بہترین باغ میں پایا, اتنا خوبصورت باغ کہ جس کا تصور نہیں ہو سکتا ہے. یہ وادی السلام تھا. وادی السلام جنت کی ایک کرن کا نام ہے, ایک شعاع کا نام ہے. جب شعاع ایسی ہو تو مرکز کیسے ہوگا؟ بہترین پھل. دیکھیے دنیا کے پھل میں اور ان پھلوں میں فرق ہے. دنیا کا پھل سڑ جاتا ہے, کیڑے پڑ جاتے ہیں, لیکن وہ پھل کبھی سڑتے نہیں ہیں. اب اندر پہنچے, کہا باغات دیکھ رہے تھے, وہاں پہ کچھ غلام کھڑے ہوئے تھے کہ ہم آپ کو لینے آئے ہیں. یہ سامنے جو محل ہے, اب جو محل کو دیکھا, ایک اینٹ سونے کی ایک اینٹ چاندی کی, ایسا محل بنا ہوا ہے. اندر پہنچے تو دربار سجا ہوا ہے اور انتہائی خوبصورت ایک نوجوان تخت پہ بیٹھا ہوا ہے. اس نے کھڑے ہو کے نام لے لے کے ایک کا ایک ایک کا استقبال کیا. کہا آپ کا, یہ لوگ پریشان ہو گئے, تم ہمیں جانتے ہو؟ کہا بے شک ہم جانتے اور تم بھی ہمیں جانتے ہو. انہوں نے کہا نہیں, ہم نے تو اتنا حسین انسان ہم نے دیکھا ہی نہیں تھا دنیا میں. کہا نہیں, میں تو تمہارے محلے کا ہوں. کہا محلے کے؟ کہا ہاں, روز آپ ہماری دکان پہ آتے تھے. میں فلاں قصاب, قصائی, گوشت بیچنے والا. پریشان ہو گئے. شیخ بہن نے کہا وہ تو قصاب کالا تھا, بدصورت تھا. کہا کہ آپ بھول رہے ہیں, پروردگار عالم ایمان کے حساب سے حسن دیتا ہے اور جوانی دیتا ہے. میں جوان بھی ہو گیا مرنے کے بعد, حسن بھی اللہ نے دے دیا. کہا بڑی بات ہے. کہا چلو پہلے آپ مٹھائی کھاؤ.
کہتے ہیں کہ ایسی یعنی اتنی خوش ذائقہ مٹھائی کبھی ہم نے تصور نہیں کیا تھا دنیا میں، ہم نے کھا لیا۔ باتیں ہو رہی تھی، باتیں کرتے کرتے بیچ بیچ میں وہ نوجوان جو ہے نا کراہتا تھا، تو شیخ بھائی نے پوچھا کہ تم کراہتے کیوں؟ تو نوجوان نے اپنے پیر کی طرف دکھایا، ایک سانپ تھا جو بار بار ڈس رہا تھا۔ کہ یہ کیا؟ کہا میں نے ایک یہودی کا قرضہ لیا تھا، وہ قرضہ بھی زیادہ بڑا نہیں تھا، 8 درہم قرضے لیے تھے میں نے، لیکن قرضہ ادا کرنے سے پہلے یہودی مر گیا۔ میں سوچ رہا تھا اس کی اولاد کو جا کے دے دوں گا، لیکن ٹائم نہیں مل پا رہا تھا، میں بزی ہو گیا تھا، یہاں تک کہ میں مر گیا۔ لیکن یہ چیزیں رہ گئی ہے، وہ سزا ہے جو مجھے مل رہی ہے، میں اسی لیے آپ حضرات کو زحمت دے رہا تھا تاکہ میرا قرضہ جا کے ادا کر دیں۔ شیخ بھائی نے کہا میں ذمہ داری لیتا ہوں۔ دیکھیے کسی کے قرضے کی ذمہ داری لینا بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑا اجر ہے۔ اگر غریب انسان اپنا قرضہ ادا نہیں کر سکتا تو دوسرے بھائیوں پہ فرض ہو جاتا ہے کہ اس کی مدد کرے، اسی کو کہتے صلہ رحمی۔ اگر صلہ رحمی ہم پہ نہیں ہے، اپنے آپ کو ہم علی والے کہیں تو ہمیں اپنے آپ سے شرم آنی چاہیے۔ تو ہزار محترم شیخ بھائی کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہم تو باہر آ گئے، لیکن تصدیق کیا سب سے پہلے کہ فلاں قصائی ہوا کرتا تھا، کیا ہوا کہ اتنے دن پہلے مرا، اس کی قبر کا ہے، قبر کی بھی تصدیق ہو گئی۔ پھر اس کے بعد پتہ کیا کہ وہ یہودی کا کوئی بیٹا ہے، تو پتہ چلا، ہاں بیٹے سے جا کے پوچھا، ہاں اتنا باقی تھے، ادا کر دیا۔ دوسرے دن شیخ بھائی نے خواب میں دیکھا وہ نوجوان آ کے کہتا ہے کہ آپ کا بہت بڑا احسان ہے، جس طرح آپ نے میری مدد کی اللہ آپ کی مدد کرے۔ اس کا نام اسلام ہے عزیزان محترم، اس کا نام اسلام ہے۔ اسلام صرف مسلمان نام کا نہیں ہونا چاہیے، نام ہے بہترین لیکن کردار عجیب و غریب، یہ علی والوں کی پہچان نہیں ہے۔ اپنے آپ کو شیعہ کہنا بہت بڑی چیز ہے۔ مولا کائنات کے پاس ایک شخص آ کے کہنے لگا میں آپ کا شیعہ ہوں، کہ تو جھوٹ بولتا ہے۔ مولا اگر انکار کر دے تو میرا شیعہ نہیں ہے، پھر اس کے لیے جگہ کیا رہ جاتی ہے؟ کہا نہیں مولا میں آپ کا شیعہ ہوں۔ کہا یہ جو دوبارہ تو کہہ رہا ہے یہی اس بات کی دلیل ہے کہ تو میرا شیعہ نہیں ہے، جب میں نے کہہ دیا تو شیعہ نہیں ہے تو تجھے رونا چاہیے تھا، معافی مانگنا چاہیے تھا، تو ضد کیوں کر رہا ہے؟ کہ مولا غلطی ہو گئی، کیا میں آپ کا واقعی شیعہ نہیں ہوں؟ کہ تو میرا چاہنے والا ہے، شیعہ نہیں ہے۔ شیعہ وہ ہوتا ہے دنیا سے جانے سے پہلے حقوق الناس سے پاک ہو جائے، ہماری خوشیوں میں خوش رہے، اور ہم جس شے سے ناراض ہوتے ہیں اس سے دور رہے۔ رضان محترم اسے اسلام کہتے ہیں۔ بات سے بات آتی چلی گئی اور آج کی تاریخ کی بات جو ہے نا سامنے لا ہی نہیں سکا۔ ایک صلوات پڑھے پر محمد والا، دیکھیے رٹ کے تو آتے نہیں ہیں مجلس پڑھنے کے لیے، کبھی کبھی شہزادی وہ بلوانا چاہتی ہے جو وہ چاہتی ہیں، یہ بھی بہت ضروری تھا۔ بہرحال آج کی تاریخ کے حساب سے بھی روشنی ڈالنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اس لیے کہ ہمارے کچھ معصومین ایسے ہیں کہ جن کا ذکر بہت کم ہوتا ہے۔ ہاں مولا کائنات کا ذکر برابر ہم کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، لیکن ہر معصوم کی ولادت شہادت میں کم سے کم ان کے بارے میں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک باتیں پہنچانی چاہیے۔ دیکھیے یہ امام، امام حسن عسکری علیہ السلام، ان پہ بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ یہ ذمہ داری تھی کہ 12ویں کو بچانا بھی تھا، حکومت چاہتی تھی کہ 12ویں آنے سے پہلے ختم ہو جائے۔ حیرت کریں گے آپ، امام کے گھر میں جاسوس ہوا کرتے تھے عورتوں کی شکل میں، ایسی عورتیں تھیں جو بظاہر ان کی کنیزیں تھیں لیکن حکومت کی جاسوس تھیں۔ حاکم وقت نے کہا کہ اگر کوئی امام کی بیویوں میں سے کوئی حاملہ ہو جائے فوراً ہمیں اطلاع دی جائے۔ اب ہوا یہ کہ اللہ نے 4 بیٹے دے، ایک بیٹی تھی، کہ ان میں سے وہ 12ویں کون ہے؟ اب امام ایک طرف چاہتے ہیں کہ 12ویں کی حفاظت بھی ہو جائے، سید محمد جن کے قبر پہ آپ جاتے ہیں، مزار پہ جاتے ہیں، بہت بافضیلت شخصیت تھی، وہاں پہ جا کے تھوڑا سا پیچھے ہو جا بیٹھے، تھوڑا سا پیچھے ہو جا، صلوات پڑھے برما، بہت بافضیلت،
یہ وہ بارگاہ ہے جہاں پہ جا کے کسی کی کوئی مراد رد نہیں ہوتی. جناب سید محمد جہاں بکرا جا کے ہم ذبح بھی کرتے ہیں. کیوں اتنی عظمتوں والی شخص؟ انہوں نے اپنے آپ کو قربان کر دیا بارہویں کے لیے. بارہویں کے لیے جہاں جہاں گیارہویں امام جاتے تھے اپنے اس بیٹے کو لے کے جاتے تھے تاکہ حکومت سوچے کہ یہ ہے بارہواں. اور ہمارے امام زمانہ کو گھر میں حفاظت سے رکھتے تھے. یہاں تک کہ حاکموں کو شک ہوا کہ یہی ہوں گے بارہویں, انہیں شہید کر دیا گیا. امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام. عسکر کہتے لشکر کو. ایک مرتبہ حاکم وقت نے امام کو بلایا اور آپ حیرت کریں گے, 28 سال کی عمر صرف امام کی رہی. 28 سال کی عمر میں زیادہ عمر قید میں رہے. بعض روایت میں صرف 6 سال آزاد رہے, بعض میں 2 سال آزاد رہے, بقیہ ان کی عمر قید میں گزری. لوگوں سے ملنے نہیں دیا جاتا تھا اور اسی میں پہچانوانا بھی تھا کہ بارواں کون ہے. کتنی بڑی ذمہ داری, پہچانوانے کے ساتھ ساتھ بچانا بھی تھا بارویں کو. کتنی بڑی ذمہ داری آپ سوچیں. امام کو حاکم وقت نے بلایا کہا ذرا لے کے آؤ ان کو. قید خانے سے لایا گیا. محل کے چھت پہ کھڑے ہونے کے بعد دیکھا کہ 90,000 کی فوج کھڑی ہوئی ہے. تیر والے تیر کمان لیے کھڑے ہوئے, تلوار والے میان سے نکال کے کھڑے ہوئے, نیزے والے بلند کیے ہوئے کھڑے ہوئے اور نعرے لگا رہے ہیں. ایک مرتبہ حاکم نے چاروں طرف دیکھا, سینے کو تان کے کہتا ہے یہ ابن رسول اللہ, یہ دیکھو میری فوج کتنی ہے. امام مسکرائے, تو اپنے لشکر کو دکھاتا ہے, تو چاہتا ہے میں اپنے لشکر کو دکھاؤں. اسے کہتے ہیں اتھارٹی. امام نے ایک مرتبہ وہیں سے ٹھوکر ماری زمین کو, محل کے چھت پہ جو ٹھوکر ماری اس کا اثر زمین پہ آیا, زمین کے پردے ہٹنے لگے. حاکم نے دیکھا کہ حد نگاہ تک بہترین نوجوان جو ملائکہ تھے سب کے ہاتھوں میں ہر قسم کے ہتھیار, اس کے پاس تیر والے الگ تلوار والے الگ, لیکن یہ وہ نوجوان ہے جس کے ہر قسم کے ہتھیار سے لیس. اور کہتے ہیں کہ اے امام, امام وقت ایک اشارہ کر دو, اس کی ساری فوج کو ایسے ختم کر دیں گے جیسے کوئی شترمرغ چن کے دانوں کو کھا جاتا ہے. حیرت میں آ کے بے ہوش ہو گیا. وہاں سے لشکر یعنی عسکر جو پڑا لقب وہاں سے پڑا, یہ ہے امام وقت. ایک بچہ کنویں میں گر گیا. جیسے کنواں بہت گہرا تھا, بہت نیچے تھا پانی, بچہ نیچے گرا اور ایک پتھر کو پکڑ کے کھڑا ہو گیا. کوئی نکالے, کیسے نکالا جائے. امام ادھر سے گزر رہے تھے کہ سرکار بچہ گر گیا. کہ فکر مت کرو. امام نے اشارہ کیا, پانی اوپر آنے لگا. دیکھیے یوسف بھی کنویں میں گرے تھے, جبرائیل گئے تھے, کنویں کا پانی اوپر نہیں آیا تھا. یہی فرق ہے یوسف میں اور امام وقت میں. امام نے اشارہ کیا, پانی اوپر آنے لگا. جب اوپر آ چکا تو امام نے اشارہ کیا ہاتھ کا, بچہ ہاتھ میں آ گیا. کہا لے جاؤ اپنے بچے کو. کہ یہ ہوا کیسے؟ کہا ہم ہی تو ہے جس کے صدقے میں پانی پیدا ہوا ہے. تم ہمیں مانو نہ مانو, یہ ہوا ہمیں مان کے چلتی ہے. تم ہمیں مانو یا نہ مانو, یہ پانی ہمیں مان کے برستا ہے. تم ہمیں مانو یا نہ مانو, فضیلتیں ہمارے قدم چومنے آتی ہیں. یہ ہے امام وقت. رضان محترم, ایک مرتبہ کسی نے کہا کہ ان کا تو یہ دعویٰ ہے کہ اہل بیت پر درندے حملہ نہیں کرتے. تو حاکم نے کہا اچھا یہ بات ہے, شیروں کو بھوکا رکھو, 3 دن تک غذا نہ دینا, اس کے بعد امام کو اس میں چھوڑنا. کتنی مظلومیت ہے. جب 3 دن کے بعد امام کو وہاں چھوڑا گیا, شیروں نے جب دیکھا, راوی کہتا ہے کہ شیر رونے لگے, شاید امام کی مظلومی پہ رو رہے تھے. رونے کے بعد قریب آنے کے بعد جہاں قد میں امام تھے
اس کے آس پاس کی زمین کو چاٹنے لگے، امام کا صدقہ ہونے لگے. ماں ادھر سے حاکم نے پوچھا یہ کیا ہو گیا، شیر تمہیں نقصان کیوں نہیں دیتے؟ کہ شیر ہمیں جانتے ہیں، ہمارے حق کو پہچانتے ہیں. کاش جس طرح جانور ہماری عزت کرتا ہے تم انسان ہو کے اگر کر لیتے تو کہاں کے کہاں پہنچ جاتے. کتنی مظلومیت ہے. ایک چھوٹی سی بات کہوں، اگر آپ کا کچھ رتبہ ہو، آپ ایسی جگہ چلے جائیں جہاں آپ کا کوئی مانتا نہ ہو، کتنا صدمہ ہوتا ہے. آپ سوچیں جب ہم جیسا گنہگار رتبہ نہیں پہچاننے والوں پر افسوس کرتا ہے، وہ تو امام وقت ہے، امام وقت ہے. امام قید میں ہے، انقلاب آنے لگا، ایک شخص آیا تھا اس کی دعا سے بارش ہونے لگی تھی. حاکم نے کہا کیا کیا جائے؟ کہا بلاؤ قید خانے سے. کہا نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ لوگ انہیں پہچانے نہیں، اس لیے ہم نے قید کر رکھا ہے، لوگ ان تک پہنچے نہیں. کہا کوئی اور چارہ نہیں ہے، لوگ اسلام چھوڑ چھوڑ کے اس کی مذہب کی طرف جا رہے ہیں. کہا بلایا گیا امام کو. کہا دیکھیے یہ شخص آیا ہے، یہ ہاتھوں کو اٹھاتا ہے بارش ہو جاتی ہے. کہا چلو اس کو بھی میدان میں بلانا، ہم بھی میدان میں آتے ہیں، جتنے ہیں سب کو بلا لینا. سب میدان میں پہنچ گئے، اس سے کہا کہ دعا کر. اس نے جیسے ہاتھوں کو اٹھایا بادل آنے لگے. امام نے آگے بڑھ کے اس کے ہاتھ کو پکڑا، اس نے مٹھی بند کر لی. کہا مٹھی کھول. کھولا تو اس میں ایک ہڈی کا ٹکڑا تھا، وہ لے لیا. کہا اب دعا کر، اب دعا کر. اب وہ ہاتھوں کو اٹھاتا، آئے ہوئے بادل جانے لگے. امام نے کہا یہ کسی نبی کی ہڈی تھی، یہ جب زیر آسمان آتی تھی تو آسمان بارش کے ذریعے سے خون کے آنسو روتا تھا، اب میں دعا کرتا ہوں. ہاتھوں کو اٹھایا، بادل آیا، لوگ گھبرا گئے. گھبرانا نہیں ہے، فلاں شہر میں برسے گا، دوسرا آئے گا فلاں ملک کو جائے گا، تیسرا آئے گا فلاں ملک. سات بادل گزرنے کے بعد کہتے ہیں اب یہ برسے گا، لیکن اس وقت برسے گا جب ہم چاہیں، جب ہم چاہیں. جب تک کہ تم میں سے ایک اپنے گھر نہ پہنچ جائے گا، میں بادلوں کو روک کے رکھوں گا. اللہ اکبر. رکے رہے بادل، اور جب برسے ہیں تو امام کے حکم سے برسے ہیں. حاکم پریشان ہو گیا، یہ تو اپنے آپ کو پہچنوا دیے، یہ تو انٹروڈکشن ہو گیا ان کا، اب کیا کیا جائے؟ کہا کوئی اور چارہ نہیں، زہر دیا جائے. زہر بڑی بری چیز ہوتی ہے، وہ سیدھے انسان کو ختم نہیں کرتی ہے، پہلے زہر خون میں ملتا ہے. جب خون میں مل جاتا ہے تو جہاں جہاں جسم میں خون دورہ کرتا ہے، امام کا جسم نیلا پڑنے لگا. تین دن تک ہمارے گیارہویں امام ایسے تڑپ رہے تھے، جس طریقے سے امام حسن کہ جب جگر کے 72 ٹکڑے کٹ کے تشت پہ گرے تھے تو امام زمین پہ چھٹ پٹانے لگے. امام حسین کہتے میرا بھائی ایسے چھٹ پٹا رہا تھا جیسے مچھلی کو پانی سے نکال کے خشکی میں رکھا. یہی حالت امام حسن عسکری کی تھی، چھٹ پٹانے لگے اور کہا غلام سے کہا تم ہٹ جاؤ، میرا بیٹا آنے والا ہے. امام زمانہ آ گئے. دیکھیے اس وقت بھی امام زمانہ ضرور ہو گئے، اس لیے جب کسی کے باپ کی مجلس ہوتی ہے تو بیٹا ضرور آتا. میں کہوں گا مولا مولا یہ غریب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم گنہگار بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو پرسا دینے کے لیے آئے ہیں، مولا ہمارے گناہوں کو بخشوا دیجئے. اے مولا آپ کو پرسا دینے کے لیے کتنے لوگ آئے ہوئے ہیں، ہائے کاش کوئی زینب کو پرسا دینے والا ہوتا. امام زمانہ رونے لگے باپ کی حالت دیکھ کے. باپ کہتا ہے بیٹا صبر کرنا میرے بچے، صبر کرنا، مجھے تو ہی دفنائے گا، مجھے تو ہی کفنائے گا. امام نے اپنے ہاتھوں سے کفنایا اور دفنایا. دفنانے کے بعد اتنا روئے کہ مرکت پہ گر گئے، قبر پہ گر کے رونے لگے. میں کہوں گا مولا آپ کے رونے پہ کسی نے تماچے نہیں مارے تھے، لیکن ہائے سکینہ جب کہتی تھی بابا کوئی تماچے مارتا، کوئی کانوں سے. اللہ اکبر. مولا آپ کو جو ہے نا جزائے خیر دے. گیارہویں امام کے گھر کی اتنی مظلومی تھی، اتنی غربت تھی کہ ان کے گھر میں 20 عورتیں تھیں لیکن ایک چادر تھی،
لہذا باری باری کر کے عورتیں پہن پہن کے نماز پڑھتی تھیں۔ میں کہوں گا بی بی آپ خوش نصیب ہو، آپ کو چادر تو تھی لیکن ہائے زینب کہ چادر بھی نہیں، کیسے نماز پڑھے۔ ایک مرتبہ سید سجاد دیکھتے ہیں پھپھی اماں بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہے، قریب میں آئے، اے پھپھی اماں آج میں کیا دیکھ رہا ہوں، آپ بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہو۔ ایک مرتبہ ام کلثوم ذرا سجاد کے بازو کو پکڑ لینا، ام کلثوم نے پکڑ لیا، فضا تو بھی پکڑ لینا، کہیں ایسا نہ ہو کہ سجاد بات سن کے غش کھا جائے۔ اب اس کے بعد زینب نے ایک بات کہی، امام چلا کے رونے لگے، کہتی کیا ہے؟ سجاد اتنا کم کھانا آتا ہے یزید کے ہاں سے، ہم کھا لیں تو بچے بھوکے رہ جائے۔ اے سجاد کئی دنوں سے زینب نے کچھ کھایا نہیں ہے، اتنی طاقت نہیں ہے کہ زینب کھڑی ہو کے نماز۔ علی امام ہے میرا، میں ہوں غلام علی، علی امام